बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर आज थरथल्ली मच गई है, चूंकि आम रिकॉर्ड चोरी हो गया है। इसका इंकशाफ कैसे हुआ है और दरअसल ये वाकया क्या हुआ है, उसकी तफसील तो आपके सामने रखनी है। लेकिन दूसरी तरफ कल ही इमरान खान ने एक आम हुक्म जारी किया है, लेकिन बैरिस्टर गौर और शेख वकास अकरम और बहुत सारे दीगर आम जो पीटीआई के जिम्मेदारान हैं, वो उस पर मुसलसल अमल दरामद नहीं कर रहे। और ये एक सीधा इमरान खान को इनकार है। ये बहुत बड़ा मामला है, इस पे भी बात करते हैं। और टीवी खातून एक एंकर हैं और उन पर तशद्दुद किया गया, और ये तशद्दुद करने वाला कौन है, इस खबर की डिटेल भी आपके सामने रखनी है। इस वक्त एक और बड़ी आम खबर और उसका ताल्लुक अशिया खुर्दोनोश के साथ है। और इस वक्त पंजाब के अंदर आपको इल्म है, ये जो पेरा फोर्स है, इसका क़याम अमल में लाया गया है। उसकी रिहर्सल भी कर दी गई है, इफ्तिताह भी हुआ है, और ये एक अच्छा इकदाम है अगर वाक़यातन इस पर अमल दरामद हो। लेकिन जब तक बड़े माफिया को नहीं पकड़ेंगे, जो गंदम माफिया है, जो यहाँ पे किसान को कुचल के आगे जितना बड़ा माफिया इससे माल बना रहा है, उसको नहीं पकड़ेंगे। चीनी माफिया खा वो जहां भी बैठा हुआ हो, जिस अंदाज में वो 95 अरब डिकार गया है, लेकिन ये उसका कुछ नहीं बिगाड़ सकता जब तक वो बड़ा असल माफिया जो फैसला साज है उसकी गर्दन नहीं दबोचेंगे, तो काम नहीं होगा। इसी तरह पेट्रोलियम माफिया है, जो तेल की प्राइसेस आलमी मार्केट में कम होने के बावजूद इजाफा है। फिर इसी तरह बिजली माफिया है, जो यहाँ पे बाकायदा जो शरीफ खानदान उन्होंने जो मुआहदे किए वो आज पूरी पाकिस्तानी कौम को भुगतने पड़ रहे हैं। फिर एलएनजी माफिया है, यानी यहाँ पे मैं इसलिए इसको माफिया कह रहा हूं कि आप अंदाजा कीजिए कि एलएनजी का कतर के साथ हम ऐसा मुआहदा किया। आज डॉन न्यूज ने यह खबर दी है कि जीडीपी, ये जो बाकायदा जीडीपी ग्रोथ में कमी है, एक तरफ ये मामला है और दूसरी तरफ गैस की कीमतों में इजाफे के बायस कतर से हमारे खरीदे जाने वाले जो एलएनजी के सालाना 30 कार्गो जो फालतू हैं, इजाफी होते हैं, जिन्हें मुआहदे के तहत अब पाकिस्तान किसी और मुल्क को बेच भी नहीं सकता। अब उस मामले के अंदर हम फंसे हुए हैं, कतर के साथ कोई डील इस पे नहीं हो रही। अब हुकाम कतर से मुज़ाकरात करके फालतू एलएनजी को आलमी मार्केट भेजने की तैयारी कर रहे हैं। इस तरह के मुआहदे बिजली के किए गए, इस तरह के मुआहदे एलएनजी के किए गए। और आज ये जब बात करते हैं तो वो कहते हैं भाई आप पे टीका लगाना है। आपने ये बात जो है, जो टीका लगाने का बताए कौम को कि ये टीके लगाए गए हैं, उस पे कहते हैं टीका लगेगा। इस वजह से ये चीजें बड़ी आम है। अच्छा, अब ये नई एक फोर्स प्राइस कंट्रोल काउंसिल के इख्तियारात में तब्दीली के लिए बिल पंजाब असेंबली में पेश किया गया है। कमेटी 2 माह के अंदर ऐवान में रिपोर्ट पेश करेगी। पहले प्राइस कंट्रोल मिनिस्ट्री मौजूद नहीं है, ये वजारत वजीर आला अपने पास रखेंगी। वजीर आला ने बैरून मुल्क छुट्टी की मंजूरी का इख्तियार खुद ले लिया है। महकमों के इंतजामी सेक्रेटरीज का बैरून मुल्क रुखसत मंजूरी का इख्तियार खत्म कर दिया है। अच्छा, ये एक तो बड़ा आम मामला है, इसके अंदर भी देखते हैं अल्टीमेटली ये वापस ही होगा, क्योंकि ब्यूरोक्रेसी इतने इख्तियारात जो है वो किसी को देने की आदी नहीं है। अच्छा, अब एक मामला और बड़ा ही आम है, और वो एक खातून एंकर हैं और उन पे तशद्दुद हुआ है। और ये खातून काफ़ी अरसे से दरअसल ये बता रही थी, लेकिन चूंकि हमारे यहाँ उन्होंने भी बात पूरी खोली नहीं थी, इशारे किनारे के अंदर बता रही थी कि उसकी जो ज़िंदगी है उसको कुछ खतरात हैं, थ्रेट्स मिल रहे हैं। लेकिन अब उन पर तशद्दुद हुआ है, उनकी आंखें, वहाँ पे सोजिश है, वो नज़र आ रहा है तशद्दुद, और मुख्तलिफ बाकी ज़हर है। वो उनका नाम जैस्मीन मंजूर है, और वो कहती हैं कि उन पर साबिक शौहर ने बदतरीन जिस्मानी तशद्दुद किया है। सोशल मीडिया पर उनकी जो पिक्चर्स हैं वो वायरल हो गई हैं, जिसके बाद मुल्क भर में शदीद गम गुस्सा है। और इस वक्त सोशल मीडिया पे बड़ा कंडेम किया जा रहा है उसके साबिक शौहर को, कि तस्वीर में आने वाले ज़ख्मी और लहूलुहान खातून कोई और नहीं बल्कि वो खुद हैं। और ये उनकी ज़िंदगी का, वो कहती हैं, स्याह बाब है जिसे वो तवील अरसे से खामोशी से झील रही थी। तस्वीर में जैस्मीन के चेहरे, बाजुओं और जिस्म के दीगर हिस्सों पर वाज़ेह जख्मों और सोजन के निशानात हैं। 4 जून की तारीख दर्ज है। ताम साल का
جو تعین ہے وہ نہیں ہوا. وہ ڈیٹیل انہوں نے ساری پیش کی اور انہوں نے کہا کہ یہ میں نے سابق شوہر انہوں نے ان پر تشدد کیا. آپ دیکھتے ہیں اس پر کیا قانونی کارروائی ہوتی ہے. یہ جو ڈومیسٹک وائلنس ہے یہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے اور اس پہ باقاعدہ طور پہ سخت قسم کے اقدامات ہونے چاہیے، لیکن بدقسمتی سے ایسا جو ہے وہ عمل درآمد نہیں ہوتا. اچھا، اب ایک اور خبر ہے اور اس خبر کا تعلق جو ہے وہ بیرسٹر گوہر اور شیخ وقاص اکرم سمیت درجنوں تحریک انصاف کے عام رہنما ہیں. کل عمران خان نے، آپ کو علم ہے، ایک بیان جاری کیا اور بیان کے بعد انہوں نے کہا کہ بھائی یہ ری ٹویٹ کرنا ہے. ری ٹویٹ. اب پہلے وہ کئی دفعہ کہہ چکے ہیں کہ بھائی آپ یہ جو آگے برڈن ہے ہماری تحریک کا وہ بہت سارے لوگ نہیں اٹھا سکیں گے، تو جو نہیں اٹھا سکتے وہ سائیڈ پہ ہو جائیں نا، عہدے نہ لیں. لیکن اب عملی طور پر کافی عرصے سے دیکھ رہے ہیں کہ بیرسٹر گور کھلے عام اس کو پتہ ہے کہ بھئی میں تو اب نہیں جا سکتا چونکہ جو الیکشن تسلیم نہیں کیا گیا میں اس کا چیئرمین ہوں، تو قائم مقام ایک چیئرمین کی ان کی حیثیت ہے اور اس کو وہ ان کو پتہ ہے مجھے کوئی چھیڑ نہیں سکتا، تو وہ کبھی بھی ری ٹویٹ نہیں کرتے عمران خان کی سٹیٹمنٹ. اور یہ اب تو کھلی آپ سمجھیں کہ یہ عمران خان کو مائنس انہوں نے تسلیم کرنے والی بات ہے، اگرچہ وہ خود مائنس ہے، یعنی ان کی حیثیت کوئی نہیں ہے، لیکن میں ایک آپ کو سمجھانے کے لیے بات کر رہا ہوں. شیخ وقاص اکرم سیکٹری اطلاعات ہے، انہوں نے بھی اس کو ری ٹویٹ نہیں کیا. میں نے ابھی چیک کیا، میں نے کہا چلیں چیک کرتا ہوں کہ یعنی مخالفین تو چلیں پراپیگنڈا کریں گے کہ بھائی عمران خان کے لیے یہ نوبت آ گئی ہے کہ وہ بیان دے رہا ہے کہ میری جو بیان ہے اس کو ری ٹویٹ کریں، اور پھر بھی اس طرح درجنوں ایسے بڑے سرکردہ لوگ ہیں جنہوں نے ری ٹویٹ نہیں کیا. اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب ہے کہ عملی طور پہ وہ اسی پوزیشن میں ہیں. جب ہم بات کریں تو کہتے ہیں بھائی آپ جو ہے نا وہ انتشار پی ٹی آئی میں پیدا کر رہے ہیں. بھائی وہ ہم تو ایک جرنلسٹک پوائنٹ آف ویو آپ کے سامنے اپنا تجزیہ رکھیں گے، کوئی پارٹی پی ٹی آئی کے کارکن تو نہیں ہے، لیکن ہم جو بات سمجھتے ہیں وہ کرتے ہیں. یعنی اب اس کا واضح مطلب یہ ہے کہ پارٹی کے عام پوزیشنز پر جو اکثریت ہے وہ عمران خان کی ان سٹیٹمنٹس کا اور جو ان کا بیانیہ ہے اس کا بوجھ اعلانیہ طور پر وہ نہیں اٹھا رہے، لیکن وہ جماعت سے نکلنے کی جرات بھی نہیں کر سکتے. وہ اس لیے کہ عوام ان کو پتہ ہے عمران خان کے ساتھ ہے، ووٹ ہمیں نہیں پڑنے، لہذا گول مول کر کے تو عہدے بھی نہیں چھوڑ رہے. اور جو عہدے پہ آ کے عالیہ حمزہ ٹائپ کوئی خاتون جو محنت کرے اس کو برداشت بھی نہیں کر سکتے. یہی مسئلہ اس وقت شیر عبد المروت بھی یہی روتا تھا، وہ کہتا تھا یار میں کام کرتا ہوں اور انہوں نے کام بھی نہیں کرنا، انہوں نے جلسہ بھی نہیں کرنا، انہوں نے کچھ بھی نہیں کرنا، لیکن یہ میری ٹانگیں کھینچ رہے ہیں. اور پھر وہ رد عمل کے طور پر اس نے بہت سارے اقدامات کیے، وہ اس کو اچھا سمجھے برا، لیکن اس کے بعد کوئی بھی اس طرح کا جو بڑا اقدام ہے وہ نہیں اٹھایا جا سکا. اچھا، اب سپریم کورٹ آف پاکستان کا ریکارڈ چوری ہوا ہے، یہ حیران کن ہے، یہ چھوٹی بات نہیں ہے. دراصل یہ امن عامہ کا مسئلہ ہے اور اس کے اندر بنیادی طور پر جو آفس ہے وہاں سے ایک میمو جاری ہوا ہے اور ڈائری نمبر ہے 15,723 اور سپریم کورٹ کے رپورٹرز نے اس کو رپورٹ بھی کیا ہے سب نے. اور سبجیکٹ اس کا یہ ہے کہ سول پٹیشن نمبر 871 872 کے آف 2025 دا ریسورس گروپ آف انٹرنیشنل لمیٹڈ ورسز محمد ضیاء اللہ خان چشتی اینڈ ادرس. یہ ضیاء اللہ چشتی پاکستان کی ایک بہت بڑی ٹیکنالوجی کمپنی ہے، ان کے خلاف یہ ایک پٹیشن ہے اور کہا گیا ہے کہ اٹ از ٹو انفارم یو دیٹ وائل ٹرانسفرنگ یور کیس ٹو پرنسپل سیٹ اسلام آباد تھرو کوریئر سروس تو ویہیکل ہیز بین ربڈ. یعنی بتایا گیا ہے کہ جس ویہیکل کو استعمال کیا گیا کراچی رجسٹری سے اسلام آباد پرنسپل رجسٹری کی طرف آپ کا ریکارڈ، تو وہ اس کے اوپر ڈکیٹی ہوئی ہے، یعنی اس گاڑی کو لوٹا گیا ہے. اینڈ سبجیکٹ پٹیشن فائل ہیو آلسو بین اسٹولن.
اور آپ کی جو فائل پٹیشن ہے اس کو بھی چوری کر لیا گیا. You are therefore requested to file the fresh case along with three یعنی proper books in each case immediately to avoid the inconvenience to the court. بجائے تاخیر ہو تو اب آپ نئی درخواست دیں، 3 ساتھ وہ جو ہے وہ لگا دیں، آپ پیپر جو بکس ہوتی ہیں وہ لگائیں اور وہ ہمیں آپ سبمٹ کریں، چونکہ آپ کا وہ ہو گیا چوری. تو یہ بنیادی طور پر دی ریسورس گروپ انٹرنیشنل لمیٹڈ ان کو کہا گیا، چونکہ ان کا جو پراپر کیس تھا وہ ضیاء اللہ خان چشتی اینڈ ادرس کے خلاف تھا، جو ٹیکنالوجی کی ایک بڑی کمپنی یہاں پاکستان کے اندر ہے. تو یہ امن و امان کی یہ صورتحال ہے پاکستان کی کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کا ریکارڈ چوری ہو گیا ہے اور اس پہ ایک ہنگامہ بپا ہے، حالانکہ روٹین میں ملک کے حالات ہی یہی ہیں. اب اس پہ بات زیادہ کریں تو وہ کہتے ہیں یار پیکا لگا دیں گے، اور یہ پیکا جو ہے یہ پیکا اور فیکا یہ دونوں بھائی اس وقت جو ہے وہ بہت طاقت میں ہیں اور ان کو کچھ کہہ بھی نہیں سکتے. تو بہرحال یہ افسوسناک حالات ہیں جو اس وقت ہیں. اللہ کرے اس کے اندر بہتری ہو اور کوئی نہ کوئی، جب تک عمران خان، تحریک انصاف اور موجودہ جو طاقتور حلقے ہیں وہ بیٹھ کے کوئی سیٹلمنٹ، کوئی ایسا معاملہ نہیں کرتے اور ملک کو اس بحران سے نہیں نکالتے، تو یہ بحران جو ہے نا وہ باتوں سے، داموں سے ٹلتا ہوا بغیر نظر نہیں آ رہا. پاکستان زندہ باد.